आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, आज मैं आपके लिए एक बहुत मालूमाती वीडियो का रिव्यू लेकर आया हूँ, जो कि इंशाअल्लाह ताला आपके इल्म के कई एक दरवाजे खोल देगी और कुछ यहूदियों की, ईसाइयों की साजिश से भी पर्दा उठा देगी और एक बार तो आपके इल्म में इजाफा ही कर देगी। नवंबर का महीना हमारे पास आ गया है। नवंबर को अदद के लिहाज से 11वीं पोजीशन हासिल है। तो दरअसल हमारे मुसलमान 11वीं भी मनाते हैं, इसको भी हम मद्देनजर रखेंगे और हम इल्म अल आदाद की रोशनी में इस पर रोशनी डालेंगे और साबित करेंगे कि नवंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम के मुफरद अदद का महीना है, यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा का ही महीना ठहरा। क्योंकि कोई भी अदद जो कि मुफरद होता है, किसी की शख्सियत की अक्कासी करते हैं और उसकी शख्सियत होता है, तो ये अदद अली करमुल्लाह वजहो, मेरे दादा मोहतरम, यदुल्लाह वजुल्लाह सैफुल्लाह ऐनुल्लाह हुज्जतुल्लाह के नाम के मुफरद अदद का ही महीना है नवंबर। कितना बरकतों वाला ठहर रहा है, यहां बात नहीं ठहरेगी। ये इमाम हुसैन के नाम के मुफरद अदद का भी महीना है। इससे बढ़कर और आपको मैं इन्फॉर्म करूं कि ये कुरान के, क्योंकि शख्सियत का अदद होता है, अब बाकी जो किताबें इनके अबजद होते हैं, कुरान के अबजद का भी यही महीना है, आगाज के अबजद का। अब हम इन राजों को खोलते हैं और यहूदियों की साजिश को भी हम बेनकाब करते हैं। नवंबर को तरतीब के लिहाज से 11वां महीना हासिल है और इसका जो मुफरद अदद बनता है वो 2 बनता है। अब 2 को यहूदियों ने साजिश के तहत गलत चीज करार दे दिया है। उनको दुश्मनी क्या है? इस्लाम से है। यहूदियों को दुश्मनी इस्लाम से है। वो बहुत गहरे आलिम हैं, आपकी सोच से भी ज्यादा हैं। हमारे उलमा उनकी गहराई तक पहुंच ही नहीं सकते, ईसाई भी नहीं पहुंच सकता। ईसाई हमें उलझाने के लिए काफी है, लेकिन वो यहूदियों की साजिश तक नहीं पहुंच सकता। वो बड़े गहरे आलिम हैं, वो हर एक चीज का मुताजा करते हैं। उन्होंने ये चीजें 2 नंबर को गलत कैसे करार दिया कि कहीं किसी आलिम को पता ना चल जाए और वो जो है ना इसके एडवर्टाइज ना कर दे। उन्होंने 2 नंबर को कहा कि 2 नंबर खराब चीज है। अब 11वां महीने का मुफरद अदद 2 है। कुरान से जो हमें इल्म अदाद अल्लाह ताला ने दिए हैं वो 1 से लेकर 9 तक हैं, और जो 0 है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास है, वो भी मैंने पहले वीडियो लगाई हुई है। अब 1 से लेकर 9 तक जो हमारे मुफरद अदद हैं, उनमें हर एक की शख्सियत का एक अदद होता है। अब जो ये नवंबर का महीना है, इसका अदद 2 बनता है। अब आते हैं हम अपने, कहते हमने एक दावा किया कि ये नवंबर का महीना मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम के मुफरद अदद का महीना है। तो मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम के अदद हैं 92, यानी 92। अब हम 92 को जमा करो, 92 को 92 को जमा करें तो हमारे पास 11 आता है, और 11 को जमा करें तो 2 आता है। अब हम नीचे जाते हैं कि ये अली करमुल्लाह वजह के नाम के मुफरद अदद का महीना है और यहूदियों की साजिश है। देखो कि 2 नंबर को उन्होंने खराब कहा। अली करमुल्लाह वजह के नाम के अदद हैं 110। 110 के जमा करें तो मुफरद अदद डायरेक्ट 2 बनता है। तो अली के नाम का मुफरद अदद भी 2। और फिर आते हैं इमाम हुसैन की तरफ।
امام حسین کے نام کے اعداد ہیں 128. 128 کو جمع کر تو 11، 11 کو جمع کر تو 2. اب ہمارا محمد مصطفیٰ کا عدد مفرد عدد 2، جیسے میرے 178 کا 16 7 بنتا ہے، اس طرح کسی کا بھی نام ہو اس کے بنیں گے. جیسے غلام عباس کے 1204 بنتے ہیں تو سیدھا 7 عدد بنتا ہے. تو یہ جو ہے نا اب جو ہے نا ہم آتے ہیں کہ یہ پاک پیغمبر کی احادیث کا مہینہ ہے. تو کون سی حدیث ہیں؟ رسول اللہ نے کہا کہ اے علی، تیری روح میری روح، تیرا گوشت میرا گوشت، تجھے میرے دربار میں ایسے حیثیت حاصل ہے بھائی کی جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہارون کو تھی. اب یہ دیکھو کہ اب علی نے کہا کہ تمام آسمانی کتابوں کا علم قرآن میں ہے، یہ قرآن کا بھی مہینہ ہے. قرآن کا علم فاتحہ میں ہے، فاتحہ کا علم بسم اللہ میں ہے، اور میں علی بے کا نقطہ ہوں. اب ہر ایک عالم کوئی انکار نہیں کر سکے گا کہ بے کی کمری طاقت بھی 2 ہے. اب ہمارا محمد مصطفیٰ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جس کی ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ہمارا مربی معلم، اور ہمارا عین اللہ وجہ اللہ ید اللہ اسد اللہ، جسے بھائی کا درجہ دے رہا ہے اپنا محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی اس کے مفرد عدد بھی 2. اور امام حسین جو کہ سافٹ ویئر قرآن ہے، صرف اس اپنا سانگ پر آپ نے قرآن کی تلاوت کی، اس کا عدد بھی 2. یعنی آپ سافٹ ویئر قرآن ہے. یہاں سے ثابت ہوا کہ اپنا امام حسین سافٹ ویئر قرآن ہے اور علی وجود قرآن ہے، کیونکہ وہ بے کا نقطہ بن رہے ہیں. اور امام اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجود قرآن ہے. قرآن وجود قرآن قاری وجود قرآن محمد مصطفیٰ، وجود قرآن علی مرتضیٰ کہ میں بے کا نقطہ، اور سافٹ ویئر قرآن یعنی قرآن کی وائس وہ امام حسین اور خود قرآن، یہ 2 کے عدد میں آگے. اب جو 11ویں مناتے ہیں، جس پیر کی بھی مناتے ہیں، وہ پیر خود 11ویں محمد مصطفیٰ کی مناتا تھا. یہ خوشی جو بھی 11ویں کی، یہ محمد مصطفیٰ کی، یہ 2 کا عدد ہے. اب یہودی کی سازش دیکھو کہ اس نے ہمیں 2 نمبر کے پیچھے لگا دیا کہ 2 نمبر خراب چیز ہے. ہمارے خود محمد مصطفیٰ نے کہا ہے کہ اگر کسی تالاب میں کوئی مچھلی ماری جائے تو سمجھنا یہودی کی سازش ہے. تو اب ہم چلتے ہیں کہ یہ 2 کے مہینے میں ہم محمد مصطفیٰ کے کون سے وہ نام پڑھیں جس سے ہمیں بہت فائدہ ہو. پورے نومبر میں پڑھو، یہ 2 بار پڑھنا کوئی زیادہ نہیں ہے، یا 11 بار پڑھنا. الصلاۃ والسلام علیک یا محمد، الصلاۃ والسلام علیک یا عاقب، الصلاۃ والسلام علیک یا نوح، الصلاۃ والسلام علیک یا اولا، الصلاۃ والسلام علیک یا حجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التوبہ، الصلاۃ والسلام علیک آمین، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم الانبیاء، الصلاۃ والسلام علیک یا مامون، الصلاۃ والسلام علیک یا سید، الصلاۃ والسلام علیک یا مبشر، الصلاۃ والسلام علیک یا شہید. اب ہم آپ کو اعداد بناتے ہیں کہ محمد کے اعداد 92 ہیں اور ان کو جمع کیا 11 2، یا عاقب کے اعداد جو ہے نا 173 ہیں 11 2، یا ناح کے اعداد 56 ہیں 11 2، یا اولا کے اعداد 47 ہیں 11 2، یا حجازی کے اعداد 29 ہیں 11 2، یا نبی التوبہ کے اعداد 506 ہیں 11 2، آمین کے اعداد 101 ہیں سیدھے 2، نبی اللہ کے اعداد 128 ہیں یہ 11 2، خاتم الانبیاء کے اعداد 1136 ہیں وہ بھی 11 2، اور مامون کے اعداد 137 ہیں وہ بھی 11 2، سید کے اعداد 74 ہیں وہ بھی 11 2، اور مبشر کے اعداد 542 ہیں وہ بھی 11 2، شہیر کے اعداد 515 ہیں یہ بھی 11 2۔ تو یہ 2 کے اعداد بنتے ہیں۔ آپ ان کو پوری تعداد میں بھی پڑھ سکتے ہیں، 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں اور 2 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی کے رموز و اوقاف کھول دیں گے۔ آپ ان کو پڑھ کر تو دیکھیں، خود اللہ کہہ رہا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا، وہ نہیں عام لوگ نہیں، وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، درود پڑھو محمد مصطفیٰ کے ذات پر، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما۔
اب آپ اگر یہ بھی جو نا صلاۃ والسلام درود ہے، اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کا نومبر کا مہینہ ویل اوپن ان اللہ کا 100% ان یور فیور ان یور ورک. تو انشاءاللہ تعالیٰ جلد اگلی ویڈیو میں ہم آئیں گے، ہماری سیم ویڈیو ہوگی، ہم وہ نام آپ کو بتائیں گے جو 11 سے تعلق رکھتے ہیں اور اللہ کے ہیں. اور امام حسین کی بھی جو نا کے لیے بھی پاک پیغمبر نے کہا کہ الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے اور میں حسین سے ہوں. اس کا مطلب ہے کہ کسی عالم سے کسی نے پوچھا کہ یہ کیسے ہے، تو انہوں نے کہا کہ محمد جو ہے نا اپنی رسالت سے لے کر کربلا تک، حسین جو ہے نا محمد سے ہے، اور کربلا سے لے کر قیامت تک محمد حسین سے ہے. الحسین منی وانا من الحسین وما علینا الا البلاغ المبین.